میں واجب سمجھ کے حاضر ہویا، کوئی لمبی مجلس نہیں، موت کی سر کو ٹائم نہ ہو. ایک صلوات پڑھو میرے کے بلند آواز محل سارا اللہ صلی اللہ. ماشاء اللہ خالص مجمع جی اور بھائی اتوا میں یا رسول اللہ مل کے ذاکر کو بانی دی مرضی نال پڑھنا چاہیے، جی ٹائم ملے جی بانی آخے اوے پڑھنا چاہیے. قبلہ صاحب چنگی ذاکر شاہ صاحب میرے سامنے ذاکر کو آخر ایک قصیدہ پڑھو، انہیں بس تھوڑے سامنے پڑھے جی پڑھے ہیں. بہرحال جی میں حکم ہے، میں تو امیلا بھی میں جس نہیں پڑھنا چاہتا گھر ہے میرا، حکم ہے پروفیسر صاحب کا تسان کواری والا قصیدہ سنا، وہ قصیدہ سنا کے میں چھٹی منگ سک. سلوات ایک باری سارے پڑھو رسول دی ذات بلندہ بات رہا خالص بچ گئے، ہر کوئی اپنے اپنے ذاکرے کو سن کے ٹر گئے. مولا کو وستا رکھے، تھوڑی جی ہمت کرو میرے نال بولو جی میں حیاتی ہو تو سنا بولے تو میں پانچ قصیدے پڑھ سا مسائل پڑھ سا روبایا ہی فضائل ہی جی تسا بول پیو ہے تو ایک قصیدہ سنا کے چھٹی سلوات سارے پڑھو مل کے بلند ہو سارے کچھ حیاتی زندگی خیبر دا میدان 40 دن دا وعدہ 39 دی ختم ہر شاہ ختم تو ستا بیٹھے ہوئے صحیح جی اٹھیے نبی گان نبی منہ جاؤ آواز قدرت یہ نہ گھبرا سچے دا کیوں کھڑے میرے شیر کو سر مار نبی سنے علی لبیک آکھے میں پہلے آکھے بانی مجلس دے حکم دی تعمیل نبی سنے کی میں علی آیا کیا اے حبیب خدا نے دعا تکر پہلے خیبر میں فتح کی تھی. ہائے ہائے
نبی بار بار فرمائے اللہ یا ان کو آرے پیر لہن دا ارادہ کی تے یا نبی آدھا سلطان دیکھ کے فرمائے اللہ